अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन काम, मैं इसलिए मेवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन काम, जानवरों में अगर कोई ताकतवर तरीन जानवर है तो वो घोड़ा है। सदियों से इंसान इसे इस्तेमाल करता आ रहा है। जंगों से लेकर माल बर्दारी, बार बर्दारी, चीज़ें इधर से उधर लेके जानी हो तो घोड़े को इस्तेमाल किया जाता है और ताकत का निशान के तौर पर भी घोड़े को ही समझा और पेश किया जाता है। नाज़रीन काम, इसकी ताकत के पीछे छुपा जो राज है वो अगर आज मैं आपको बताऊं और इंसान जो है वो इस सदियों से घोड़े को जो ग़िज़ा या जो खुराक खिलाता रहा है और फिर इससे ताकतवर काम लेता रहा है, वो ग़िज़ा जो है वो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। और फिर देखेंगे कि उस ग़िज़ा में जो है वो कितनी ताकत है कि जिससे घोड़ा जो है इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ और इतनी बड़े बड़े सामान जो है वो ढोकर एक पहाड़ के दामन से पहाड़ के ऊपर तक लेके जाता है और बगैर थके जो है वो मीलों का सफ़र जो है वो इंसान को अपनी पीठ पर लाद कर करता है। तो नाज़रीन काम, जो ग़िज़ा घोड़े खाते रहे हैं सदियों से, उसका नाम है चना। जी हाँ, इसको चिक पीस भी कहते हैं अंग्रेज़ी में और उर्दू में जो है वो इसको चने कहते हैं। आपको याद होगा कि जब टांगों और घोड़ों का ज़माना था, जब बाज़ारों में अक्सर ये सवारी घोड़े को सवारी के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था, तो टांगों के आगे घोड़े लगे होते थे और कभी कभी किसी अड्डे पे अगर आप इनको खड़ा देखते थे तो इनके मुंह के आगे एक थैला लटका हुआ होता था। उस थैले में चने और चनों के छिलके जो है वो डालकर इनको खिलाए जाते थे। तो कहने का मकसद, ये बात पूरी आपको बताने का मकसद आज काम सिर्फ ये है कि चने जो हैं वो इंतहाई ताकतवर ग़िज़ा है जो घोड़े को खिलाता रहा है इंसान और ख़ुद इससे दूर रहा है। आज इस सदी में इस पर जो है तहकीक हो रही है। चनों की जो खुसूसियात निकल कर आ रही हैं, ख़ास तौर पे जो काले चने हैं और भुने हुए काले चने, और वो उनका इस्तेमाल जो है वो आजकल इंसान अपने लिए भी कर रहा है और हमें सबको ये इस्तेमाल करना चाहिए। वीडियो में आगे बढ़ के आपको मैं बताऊंगा कि ये चनों का जो इस्तेमाल है ये हमें कौन कौन सी बीमारियों से बचाएगा, कौन कौन सी ताकत हमें फराहम करेगा। और चनों के साथ एक और चीज़ हम इस्तेमाल करेंगे जिसे आप बखूबी जानते हैं, मिठास में उसका कोई सानी नहीं है और कैलोरीज और दीगर चीज़ें जो हैं वो उसमें बेइंतहा हैं, कई मिनरल्स उसमें पाए जाते हैं। जी हाँ, आप दुरुस्त समझे, मैं गुड़ की बात कर रहा हूँ। चने और गुड़ जो है ये दोनों चीज़ें हम मिलाकर इस्तेमाल करने वाले हैं आज, और मैं आपको बताऊंगा कि इनमें क्या क्या खुसूसियात पाई जाती है, इनमें कौन कौन से हमारे लिए मिनरल्स हैं और कौन कौन सी विटामिन इनमें पाई जाती है। तो नाज़रीन काम, बढ़ते हैं वीडियो की जाना। नाज़रीन काम, जैसा कि मैंने आपसे अर्ज़ किया पहले कि चनों का इस्तेमाल जो है वो सदियों से होता आ रहा है। फसलों के तौर पर हम इसे बोते रहे हैं, फिर इनको घोड़ों को खिलाते रहे हैं और चूँकि जंगें और घोड़े और ये सारी चीज़ें लाज़िम मलज़ूम रही हैं पिछली सदियों में, तो ये तमाम की तमाम जो ग़िज़ाएँ थी ये जानवरों के साथ या ख़ास तौर पे घोड़ों के साथ मुंसलिक थी। उसके बाद फिर बनी नौं इंसान ने ख़ुद भी इस्तेमाल करना शुरू की और फिर उसके बाद इनको छोड़ता चला गया और जूँ-जूँ हमने इन ग़िज़ाओं को छोड़ दिया तो हमें कॉन्सिक्वेंसेस और नताइज जो है वो भुगतने पड़ रहे हैं। आजकल दोबारा इस पे तहकीक हो रही है और दोबारा इसकी खुसूसियात जो हैं वो सामने निकल कर आ रही हैं कि ये हमारे लिए कितने अहम है और इन्हें हमें हमारी ग़िज़ा में क्यों शामिल होना चाहिए। जितनी भी हम कुदरती ग़िज़ाओं से हट गए हैं, जितना पीछे हट गए हैं, उतना जो है वो हमारी सेहत जो है वो तनज़्ज़ुली का शिकार है। मुख्तलिफ जो है जंक फूड्स और आप पिज़्ज़े, बर्गर्स, उन चक्करों में जब से पड़े हैं, इंसानी जो औसत जो उम्र है वो भी कम हो गई है और ताकत का तो आपको पता है कि उसकी सूरत हाल क्या है। नाज़रीन काम, चनों में जिन्हें चिक पीस कहा जाता है इंग्लिश में, ब्लैक चिक पीस, काले चनों का खुसूसन आज मैं ज़िक्र कर रहा हूँ और वो भी भुने हुए काले चने। तो इनमें कुदरत ने कैलोरीज भी रखी है, इनमें कुदरत ने आपके लिए जो है वो एक ख़जाना छुपा के रखा हुआ है मिनरल्स का। कैल्शियम है इसमें, इसमें फाइबर है, इसमें जो है वो आपके लिए पोटाशियम है, इसमें यानी फास्फोरस है। तमाम की तमाम जितनी चीज़ें हमें ज़रूरत है, हमारे जिस्म को ज़रूरत है, हमारी हड्डियों को ज़रूरत है, वो तमाम की तमाम कुदरत ने इसमें लाकर जमा कर दी है। कुदरत ने इसमें इतनी चीज़ें रखी हुई हैं कि अगर एक तरफ वो गोश्त रख लिया जाए, एक तरफ आपको जो है वो बीफ आपके सामने पड़ा हुआ हो और दूसरी तरफ जो है वो चने पड़े हों,
تو چنوں میں جو ہے وہ گوشت کے مقابلے میں زیادہ آپ کو پروٹین مل رہا ہوتا ہے، اور پروٹین جو ہے وہ آپ کو آپ کے جو پٹھوں کو مضبوط کر رہا ہوتا ہے، آپ کے جو پورے کا پورا جو میٹابولزم ہے اس کو انہانس کر رہا ہوتا ہے، آپ کے جسم میں جتنی جو حرکت ہو رہی ہوتی ہے یا جتنا بھی ایک عمل کیمیائی عمل ہو رہا ہوتا ہے اس میں یہ تمام کی تمام جو ہے وہ پروٹینز ہی کام کر رہی ہوتی ہیں۔ اس لیے اکثر لوگ جو ہے وہ ڈاکٹر صاحبان جو ہے وہ مریضوں کو، جو کمزور اور لاغر مریض ہوں تو ان کو گوشت کی یخنی، مرغی کی یخنی اور یہ چیزیں پینے کا کہتے ہیں۔ تو ناظرین کا گوشت اور مرغیاں یہ تو آپ آج دیکھ لیں، اور مرغی کا تو آپ دیکھ لیں کہ وہ اس کی تو حالت ایسی ہوتی ہے، کسی دن میں اس پہ بھی ایک ویڈیو ضرور کروں گا کہ وہ تو ہمیں شاید کھانا بھی چاہیے یا نہیں۔ گوشت جو ہے وہ ہماری پہنچ سے دور ہے، تو لے دے کے چنے رہ جاتے ہیں، تو غریب کے لیے یعنی اتنی اہم غذا ہے کہ اگر آپ ان کا استعمال کر لیں گے، 100 گرام کے لگ بھگ بھی اگر آپ روزانہ انہیں استعمال کر لیں اور ایک ڈیلی جو ہے وہ گڑ کی استعمال کریں، تو میرے خیال آپ کو یہ تمام کی تمام لحمیات یا جو پروٹینز ہیں یا منرلز ہیں جو جن کا میں ذکر کر چکا ہوں، وہ آپ کو بڑے سستے داموں آپ کو روزانہ مل سکتی ہے۔ تو ناظرین کا دوسری طرف گڑ کی میں بات کر رہا تھا، گڑ جو ہے وہ قدرت نے ایک ایسی، اور ان چیزوں سے قدرتی ان آرگینک چیزوں سے ہم دور ہوتے چلے گئے ہیں۔ چینی اس کی متبادل ہم نے استعمال کر لی ہے۔ چینی کو آپ دیکھ لیں کہ ایک پاکیزہ چیز سے بنا کر ہم اس میں کیمیکل اتنے ڈال دیتے ہیں کہ وہ انسان کے لیے ایک زہر قاتل بن چکی ہوتی ہے۔ تو اس کے بجائے اگر ہم گڑ استعمال کرنا شروع کر دیں تو میرا خیال ہے یہ بہت ہی بہترین سودا ہم کر رہے ہوں گے اپنی صحت کے حوالے سے۔ تو گڑ کے اندر جو ہے وہ ایک تو قدرتی مٹھاس ہے، دوسرا جو ہے وہ اس کے اندر کیلشیم ہے، اس کے اندر پوٹاشیم، یعنی جتنی خصوصیات میں نے چنوں کی گنوائی ہیں وہی چیزیں ساری کی ساری گڑ میں موجود ہوتی ہیں۔ فائبر اس میں بہت زیادہ ہے، اگر آپ کو قبض ہے خدا نخواستہ تو گڑ میں اتنی تاثیر ہے کہ آپ ایک شیرہ تھوڑا سا بنا کر، اگر تیز ترین قبض بھی اگر آپ کو ہے تو آپ تقریباً 2-3 چمچ شیرہ اس کا بنا کر اگر آپ پی لیتے ہیں تو آپ کو قبض کشائی ہو جائے گی، یعنی اتنا بہترین قدرت نے اس کے اندر فائبر جو ہے وہ اس میں ڈالا ہوا ہے۔ تو یہ تمام کی تمام جتنی خصوصیات میں نے آپ سے عرض کی ہے، ان کو اگر اکٹھا کر لیا جائے تو میرے خیال ہے یہ دو چیزیں اتنی طاقت کا منبع بن جاتی ہے کہ آپ کی سوچ ہو سکتی ہے۔ غریب کے لیے اس سے بڑا جو ہے وہ کھانا، اس سے بڑا خزانہ جو ہے وہ شاید ہی کوئی ہو۔ تو ناظرین کا اس کو استعمال کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ ابھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ کوئی اتنی راکٹ سائنس نہیں ہے، اس میں کچھ بھی نہیں کرنا ہے آپ نے، جسٹ بنے ہوئے چنے آپ یہ خوانچوں سے بازار سے جب آپ گزرتے ہیں تو یہ کئی لوگ جو ہیں وہ خانچوں پہ جو ہے وہ یہ چیزیں بیچ رہے ہوتے ہیں، تو ان سے آپ لیں، وہ بازار جائیں، آپ کو تیز ترین بھوک لگی ہوئی ہے، آپ لیں 150 روپے کے وہ چنے لیں، آپ کھا لیں، وہ آپ کی بھوک ختم ہو جائے گی، یعنی گھر تک شام تک آپ کو 2-3-4 گھنٹے تک آپ کو بھوک کا احساس نہیں ہوگا۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے، یہ تجربے کی بات ہے، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ وزن کو کم کرنے کے لیے بھی انتہائی اہم غذا کے طور پر یہ کام کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ اس سے ایک تو آپ کو جو کیلریز کا انٹیک ہے وہ کم سے کم ہے، دوسرا یہ آپ کی جو بھوک ہے اس کو یعنی سپریس کر دیتا ہے، بھوک کو ختم کر دیتا ہے، اچانک آپ کو مزید کسی قسم کی انٹیک لینے کی یا کوئی برگر یا پیزے یا سموسے وغیرہ پکوڑے کھانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اگر آپ بازار میں کہیں جا رہے ہوں، کہ کئی دفعہ جاتا ہے بندہ، گھر سے دور ہے، آپ گھر کا کھانا آپ نہیں کھا رہے، وہاں ہوٹل میں گند بلا کھانے کے بجائے یا پکوڑے کھانے کے بجائے آپ جسٹ 150 روپے کی چنے لیں، سستی ترین غذا ہے، ایک تو آپ کا میٹابولزم یہ بہترین کر دیں گے، دوسرا آپ کو فار دا ٹائم بینگ آپ کی بھوک کو یہ ختم کر دیں گے۔ تو آج کے بعد آپ ضرور استعمال کیجئے گا، کبھی بازار میں جائیں تو ڈھونڈ کر یہ چیزیں آپ استعمال کریں۔ گڑ کی ایک چھوٹی سی آپ کو ڈیلا، ایک روڑی جو بھی کہتے ہیں اسے، آپ وہ اپنے جیب میں ڈال لیں۔ اگر آپ کو شوگر نہیں ہے، اگر آپ کو شوگر ہے تو پھر آپ احتیاط کریں گے یہ چیز استعمال کرنے میں۔ ناظرین کا اس سے آپ بہترین جو ہے وہ ایک ریسیپی لڈو بنا سکتے ہیں، آپ اس کے گھر پہ جو مہمانوں کو استعمال کروائیں، خود بھی استعمال کریں۔ درا سا پیس لیں چنوں کو، آپ پیسنے کے بعد ایک پین میں جو ہے وہ گھی گرم کریں، گھی میں جو ہے گڑ کی ایک چھوٹا سا جو آپ نے چورا کر کے رکھا ہوا ہو، کوٹ کر اسے توڑ کر رکھا ہوا ہوگا آپ نے، اس کو اس گھی میں ڈالیں، اس کو میلٹ کر لیں، یا یہ ایک شیرہ سا بن جائے تو وہ جو درا سا جو آپ نے چنوں کو پیسا ہوا ہے وہ اس میں ڈال کر اچھی طرح سے مکس کر لیں۔ مکس کرنے کے بعد باہر نکال لیں، ٹھنڈا کر لیں، ٹھنڈا ہونے پہ گول گول سے لڈو بنا لیں آپ، تو لڈوؤں کو آپ فریج میں رکھ لیں اور تھوڑا سا
دیر گزرنے کے بعد یہ سخت ہو جائیں گے، اور ان کو کسی ٹائٹ جار میں، ایئر ٹائٹ جار ہو اس میں بند کر لیں، اور اس کے بعد اس کو استعمال کرنا شروع کریں. آپ کی طاقت اور توانائی کی جو ہے وہ کیا بات ہو جائے گی. مہمان آئیں ان کو کھلائیں، دوست آئیں. یہ ایک سیف اور فری ملنے والی جو غذا ہے. اس کے مقابلے میں آپ بازار جائیں، گلاب جامن، لڈو چینی کے بنے ہوئے وہ آپ لیں گے تو اس سے دگنا تگنا اور 5 گنا زیادہ قیمت پہ آپ کو ملیں گے، اور ان کے جو خطرناک نتائج ہوں گے وہ الگ آپ کو ستائیں گے. تو یہ چیزیں آپ نے اگر استعمال کرنی شروع کر دینی ہے تو وہ گھوڑوں جیسی میں نے شروع سے بات کی تھی کہ وہ گھوڑے والی جو طاقت ہے وہ آپ کے اندر آ جائے گی. اور گھوڑے کے اندر کمال یہ ہوتا ہے کہ وہ کھینچتا ہے وزن کو، اس کے پٹھے، اس کے مسلز، اس کے جو باقی جسم کا جو میٹابولزم ہے، وہ چنے جو ہیں وہ گرم کر رہے ہوتے ہیں اس کو. سردیوں میں خاص طور پر چنے جو ہے وہ گھوڑوں کو کھلائے جاتے ہیں. ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو کے لیے ٹائم نکالنے کے لیے. امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجئے، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو، کسی اور موضوع میں. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. ناصر.